اسمه مكتوب مرفون مشفون منقوش في اللوح والقلم سيد الأرباب والجم اسمه مقدس مطهرن طاهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافر وراء مصباح الظلم جميل شيام شفيع الأمام صاحب الجود والكرم والله واسمه جبريل قادمه والبراق مرتبه والمراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين ختم النبيين شفيع المذنبين اسير الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعاشقين براد المشتاقين شمس العارفين سعي السالكين المشرقين والمغربين جد الاسنين والحسين مولانا مستقلين ابي القاسم محمد أتونا جميع غزاله صلوا عليه وعليه ملك الأولى بجماله كشف الدجى بجماله أتونا جميع غزاله صلوا عليه وعليه ملك الأولى بجماله كشف الدجى بجماله أتونا جميع غزاله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه والطوائف وذرياته وال بيته وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دل میں درد عشق پیدا کر یا العالمین میرے مرشد پاک جانے اولیاء کے واسطے سیدنا الحاج خواجہ فقیر صوفی محمد ایوب شاہ ذلِ کبریا ذلِ اولیاء پیر و پیشوا سلطان الاولیاء سلطان الاسمیاء سرتاج الاولیاء سرتاج الاسمیاء امام الاولیاء امام الاسمیاء فقیر میرے مولا پیری مرشد کی کرم دم کو نصیب میرے مرشد پاک جانے اولیاء کے واسطے دل دے مجھے اور دور کر دے فکر غیر پڑھ بلائی جوار لولیا کے واسطے
اس نو خوبی سے میرے دل کو خدایا کر حسن اس نے علی شاہ صدر صفا کے واسطے نعمتیں دی سے مجھے کر یا الہی سرفراز شامانم پاک فاضل کیا کے واسطے رب شریعت و طریقت پر مجھے ثابت قدم شاہ خلیل الدین سید مارکہ کے واسطے نفس کی رکابازی سے اخلاصی دے مجھے میر سید جعفر شمس الضحیٰ کے واسطے دور کر میری خودی اور اہل دل کر دے مجھے سید اہل اولا میر اہل صفا کے واسطے نظم کر میرا قبول ہے بادشاہ دولیاں شاہ نظام الدین سید اولیاء کے واسطے اتقائے دین دنیا مجھے یا رب نصیب شاہ تقی الدین شاہ اختیار کے واسطے یا الہی میری نصرت شامل ارال ہو شاہ نصیر الدین سید بے بہا کے واسطے آگ بہت محمود کر میری خدایا دو جہاں سید محمود نور الاولیاء کے واسطے یا الہی ہر گھڑی ہو بادشاہ بے کرم میر فضل اللہ شاہ بے صحا کے واسطے تجھ کو تیرا واسطہ اہل دین کر دے مجھے شاہ خود کو دین دورے تجھے اپنا کے واسطے دل سے آئے اکثر معمول میرا ہر گھڑی شاہ نے نو دین کلندر باپ خدا کے واسطے جن کے پرکوں سے جب مجھتی ہے بزم کائنات سید مبارک قدمی رحمت نما کے واسطے میں دین جب تک نظام زندگی برم نہ ہو شاہ نظام الدین سید ثانیہ کے واسطے ان جائے دل کو کھلا میرے لاؤ العالمین شاہ شاہ دولین شمس الاولیاء کے واسطے قادرِ مجدگر تو اپنی عنایت ہم سب پر رکھ قادرِ مجدگر تو اپنی عنایت ہم سب پر رکھ قادرِ دیلان قطب الاولیاء کے واسطے اے خدا ہم سب کو بنا دے دین دنیا میں سعید نورِ عالم و سید مقتدا کے واسطے اے خدا کر دے عطا توبی کے مال حسن کو الحسن شاہ رسل اولیاء کے واسطے دار و باطن میرا حسن یوسف کی طرح حضرت مولا یوسف رحمت نما کے واسطے مجھ کو اپنے عشق میں متوالا کر دے اے خدا حضرت عبدالعزیز القدر صاحب کے واسطے میری رحمت کا سایہ رہی میں بے مثال شاہ رحیم الدین سید خوشبخت کے واسطے دل میں درد عشق ہو میرے الہ العالمین حضرت ابوبکر صدیق با خدا کے واسطے التجا مقبول فرما بال کے اردوس وا فضل کر حضرت نے پیشوا کے واسطے آج اولا چار ہم سب پر کرم کر اے کریم شاہ سری سچ کی تاج لولیا کے واسطے خود بھرا منشی تا کنما سر پہ خدنا حضرت مادو کر کی آرما کے واسطے نعمت صبر و اللہ سے دل میرا معمول کر شاہ امام دین علی مصطفیٰ کے واسطے بادرا کسی آن سمجھ کو ہے میرے پروردگار موسیٰ فاضل امام لولیا کے واسطے نور سے مجلو میں امام ہو کر یا فیصل شاہ سے صفا کے واسطے نور عرفان سے لائی لائی اپنے بھول کا حضرت باکر شاہ شدو صفا کے واسطے راہ میں تیرے ثابت قدم ہے بے نیاز راہ میں تیرے ثابت قدم ہے بے نیاز پیشوا ہے اپنا زین ربا کے واسطے زینتے کونوں مقام فقرے زمین و آسمان زینتے کونوں مقام فقرے زمین و آسمان سید الشہداء شہید کربلا کے واسطے لا فتح الا لیلہ سیفی لذکار لا فتح الا لیلہ سیفی لذکار پیشوا ہے دین علی مطلع شریف لا مردن قدر خدا مرد مشکل کی چاہی کربلا کے واسطے مرتدم تک لپیو نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مرتدم تک لپیو نام محمد مصطفیٰ سید الکونے خلق دنیا کے واسطے یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرماتے ہیں یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرماتے ہیں بخش دے ہم سب کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے عشق دے محبوب کا ہم سب کو الہ العالمین عشق دے محبوب کا ہم سب کو الہ العالمین سیدہ مسلمہ صفحہ مردن مصطفیٰ کے واسطے عشق دے مرشد کا ہم سب کو الہ العالمین عشق دے مرشد کا ہم سب کو الہ العالمین انبیاء اولیاء اولیاء کے واسطے ہم سب کی بگڑی کو بنا دے ہیں میرے پروردگار ہم سب کی بگڑی کو بنا دے ہیں میرے پروردگار شیخ العالم شاہ میر مولا کے واسطے رہتی دنیا تک رہے سبا کی یا رب رہتی دنیا تک رہے سبا کی یا رب بھولتا پلتا رہے یوں ہی گلستان شاہ ندی صبر و استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھ صبر و استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھ یا الہی راستے جھوٹے دامان شاہ ندی کیسے کیسے مار پا کے بھول کرتے ہیں یہاں کیسے کیسے مار پا کے بھول کرتے ہیں یہاں آپ کے دلے کے بڑھ گئے گلستان شاہ ندی کو مردیت کی توفیق دے اور اقصا بس قدم اپنی عطاعت پر ہمیں ہوتا عشق و محبت کلولیا کے واسطے اور اب میں بوزیر کو مسیحت سے اے خدا ہوتا اسلام و امام پر تو ہم سب کا خاتمہ اپنے مقبولہ نے درگاہ خدا کے واسطے مسکون قلبہ سے دور ہو ارشا رہ کی تعلیم و تلقین پر رکھ برکا